पलक झपकते ही बाकी ग्रुप मुल्क पर कब्जा कर लेते हैं, दमिश्क पर अपना परचम लहरा देते हैं। शाम जैसी मिडिल ईस्ट की पावरफुल कमान अबू मोहम्मद अल जलानी के हाथों में आ जाती है। ये सब कैसे हुआ, अब शाम का क्या होगा, ये सब समझने की कोशिश करते हैं। पिछले हफ्ते तक बशर अल असद शाम के 90% से ज्यादा हिस्सा कंट्रोल कर रहे थे। फिर अचानक से बागियों का एक ग्रुप इतना ताकतवर हो जाता है और बशर अल असद 7 दिन तक भी उनके सामने टिक नहीं पाते। बागियों की बगावत का सिलसिला नवंबर में शुरू होता है, ठीक उसी दिन जब हिजबुल्लाह और इसराइल के बीच में एक समझौता होता है। लबनान में सीज फायर स्टार्ट होने के कुछ ही घंटों बाद शाम में बागियों की इस नई बगावत की खबरें आना शुरू हो जाती है। नवंबर के एंड में एल्पो का कब्जा और फिर सिर्फ एक हफ्ते के अंदर फौज पहुंच जाती है। दमिश्क में सीधा बशर अल असद के पैलेस के अंदर लोग घुस जाते हैं और डिक्टेटर बशर अल असद से मुकाबला करने के बजाय खुद रूस भाग जाते हैं। ये कुछ सालों की कहानी नहीं है, ये पूरा एक जो ग्रेट पावर पॉलिटिक्स खेला जा रहा है, जिसे हम रिलीजियस एक्सट्रीज्म का नाम दें तो शायद गलत ना होगा। पिछले कई सालों में लीडर्स की जो डिक्टेटोरियल टेंडेंसी देखने को आई है, उसे देखते हुए कई सवाल भी खड़े हो जाते हैं। सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि इतनी जल्दी बिना किसी पावर के या वार्निंग के इतना बड़ा ग्रुप चेंज कैसे हो गया जो सालों तक एक रिजीम का काम कर रहा था। दूसरा ये कि जो बशर अल असद 2016 में सीरियन सिविल वार को जीतते हुए नजर आ रहे थे, वो इस बार इतनी जल्दी हार कैसे मान गए। शाम में दाइश जैसे ग्रुप का खात्मा हो चुका था। रूस और ईरान की मदद से शाम सरकार का इन्फ्लुएंस लगातार बढ़ रहा था। अब अचानक एक हफ्ते के अंदर ये सब कुछ बदल जाता है। बड़े पावर्स पीछे क्यों हट जाते हैं? सबसे अहम सवाल ये है कि जो बाकी ग्रुप्स होते हैं उनके पास अचानक इतनी पावर कहां से आ जाती है। इन सब सवालात के आज जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, लेकिन पहले शामी खाना जंगी की तारीख पर नजर डालते हैं। शाम में जो कुछ हो रहा है इसकी शुरुआत 2011 में एक छोटे से एहतजाज से शुरू होती है, जो कि आगे जाकर खाना जंगी में बदल जाता है। असद की हुकूमत गिरने से मिडिल ईस्ट में एक नया सियासी खला बन जाता है। यहाँ पर यह समझना जरूरी है कि खला किसके लिए है और किसके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। असद को सपोर्ट देने वाले रूस के लिए ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि बशर अल असद के पीछे जो पावरफुल पॉलिटिक्स थी और बैकअप था वो रूसी सदर का था। लेकिन इस अचानक खाना जंगी से पुतिन को अपनी हिकमत अमली अब चेंज करना पड़ेगी। 2015 में रशियन एयर स्ट्राइक ने असद को अपनी जगह बनाने के लिए एक माहौल बनाकर दिया था और ये पावर बरकरार रखने के लिए सबसे ज्यादा मदद भी रूस ने की थी। रशियन मुदाखलत ने असद हुकूमत को दरअसल जिंदा किया हुआ था, लेकिन अब जब असद हुकूमत गिर चुकी है तो रूस को एक नई हिकमत अमली बनानी पड़ेगी। उधर अमेरिका के लिए भी ये एक इम्पोर्टेंट टर्निंग पॉइंट है। अमेरिका ने असद को हटाने के लिए कई बार कोशिशें की थी, लेकिन वो हर बार नाकाम हो जाता था। देखा जाए तो अमेरिका के लिए ये एक जीत है, लेकिन ये अचानक खाना जंगी और इनकलाबी बदलाव सुपर पावर के सदर को भी हैरान कर जाता है। अमेरिकी सदर कहते हैं कि बशर अल असद का मुल्क से बाहर होना एक तारीखी मौका है ताकि शाम में अमन कायम हो सके। इसमें हैरत की बात यह है कि जो असद को हटाने वाले HTS ग्रुप हैं वो दरअसल अलकायदा से निकले हुए हैं और अलकायदा का सबसे बड़ा दुश्मन अमेरिका है, जो कि 9/11 हमले को भूल नहीं सकता। लेकिन बाइडन को फिर भी लगता है कि अलकायदा से निकला हुआ ग्रुप, जिसको अमेरिका दहशतगर्द तंजीम मानती है, वो अमन की तरफ कदम बढ़ाएगा। डोनाल्ड ट्रंप, जो कि अमेरिका के अगले 4 सालों के लिए फ्यूचर हैं, उनका मानना है कि शाम में जो कुछ भी हो रहा है उससे अमेरिका को बिल्कुल दूर रहना चाहिए। मतलब 100 चूहे खाकर अब बिल्ली हज को चली। किसी भी मुल्क में आग लगाकर वहाँ से चुपचाप कट लेना पुरानी आदत है अमेरिका की। पहले वियतनाम, फिर इराक, अफगानिस्तान, अब शाम। लेकिन शाम को लेकर जियोपॉलिटिकल चेस में ईरान का तफसील में बात करना ज़रूरी है। वो इसलिए क्योंकि ये उनके लिए एक बहुत बड़ा नुकसान है। ईरान ने असद को मिलिट्री और माली सपोर्ट दिया था। उनकी हुकूमत को सपोर्ट देने के लिए ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड या IRG काफ़ी एक्टिव रही है। 2018 में ईरान ने असद को सपोर्ट करते हुए अपनी फोर्सेस को शाम में मुकर्रर भी किया था। अब जब असद का राज गिर रहा है तो ईरान को भी अपनी मिडल ईस्ट की हिकमत अमली को फिर से नए सिरे से तब्दील करना पड़ेगा। हिजबुल्लाह के ऊपर इसराइल ने जो हमला किया है,
لبنان کے ساتھ ساتھ شام میں بھی اس کی وجہ سے بدلاؤ آ رہا ہے۔ اب ایران کے پاس نیوکلیئر دھمکی کے علاوہ اور کچھ رہ نہیں گیا ہے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب جو کہ اسد کے خلاف تھا، اب اس کو بھی اپنی حکمت عملی پر دوبارہ غور کرنا پڑے گا۔ سعودی عرب نے 2011 میں اسد کے خلاف اپوزیشن کو سپورٹ کیا تھا اور اب وہ اپنے حامیوں کو بھی گائیڈ کرنا چاہے گا۔ دبئی جو پہلے اسد کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر کر رہا تھا، اس کے لیے یہ صورتحال دلچسپ ہوگی، کیونکہ مڈل ایسٹ میں اب 13 سال سے بھی زیادہ چل رہے اس سول وار میں شامی صدر کو ایک بادشاہ سمجھ کے ان کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کے لیے دبئی نے دن رات ایک کر لیا تھا۔ یہ جو گولف نیشنز ہیں، اسی کے چلتے گولف کارپوریشن کونسل میں بھی اسد کو واپس جگہ دی تھی، لیکن اب ایک تاریخی تبدیلی یہاں بھی ہو گئی ہے۔ یہ سارے چینجز گلوبل ٹریڈ اور اکنامی پر بھی برا اثر ڈال سکتے ہیں۔ شام کے جو میجر پائپ لائنز تھے جو اسد کے ماتحت تھے، اب وہ باغیوں کے کنٹرول میں آ چکے ہیں۔ یہ انرجی مارکیٹس کو خراب کر سکتے ہیں۔ گلوبل آئل پرائسز پر اثر پڑ سکتا ہے۔ یہ پرائسز ویسے بھی اوپر جا رہی ہیں۔ اس سال ورلڈ بینک نے بھی خبردار کیا ہے کہ شام کے عدم استحکام سے ریجنل آئل ٹریڈ بھی بری طرح متاثر ہو سکتی ہے۔ جیو پولیٹکس کے اینگل سے اگر آپ دیکھیں تو مڈل ایسٹ میں اور اس کے پاور اسٹرکچر کو خراب کر سکتا ہے۔ ایک طرف روس، ایران اور ترکی، تو دوسری طرف امریکہ اور ان کی حکمت عملی۔ یہ پولیٹیکل خال صرف شام نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے بہت برا اثر پیدا کر سکتا ہے۔ شام کی کہانی سمجھنے سے پہلے شام کی تھوڑی جیوگرافی سمجھنا ضروری ہے۔ شام ایشیا کے لیونٹ ریجن کا ایک حصہ ہے۔ بحیرہ روم کے مشرقی ساحل پر پھیلے اس لیونٹ ریجن میں شام، لبنان، اردن، اسرائیل، فلسطین سب شامل ہیں۔ یہ ایریا تاریخی طور پر ثقافتی اور مذہبی مقامات سے بھرا پڑا ہے اور اسے تجارتی راستوں اور سلطنتوں کا کراس روڈ بھی مانا جاتا ہے۔ 16ویں صدی میں سلطنت عثمانیہ نے اس علاقے کو اپنے کنٹرول میں لیا تھا۔ اس دور میں شام کی لوکل پولیٹکس کافی ڈی سینٹرلائز تھی، لیکن عثمانی حکومت کے دور میں وہاں استحکام بھی تھا اور اندرونی خوشحالی اور خود مختاری بھی تھی۔ شام کی کہانی میں پہلا بڑا موڑ 1918 میں ورلڈ وار 1 کے بعد آتا ہے، جب سلطنت عثمانیہ سمٹ جاتی ہے۔ اس کے بعد لیگ آف نیشنز کے مینڈیٹ کے تحت شام کو فرانس کے کنٹرول میں ڈال دیا جاتا ہے اور یہیں سے پوری گڑبڑ کی شروعات ہوتی ہے۔ 1920 اور 1930 میں شام میں اینٹی کلونیل موومنٹس چلنے لگتی ہے اور 1941 میں فرانس کے خلاف بڑی بغاوتیں شروع ہوتی ہیں۔ فرانس نے پھر 1946 میں شام کو آزادی تو دے دی، لیکن شام کے سیاسی منظرنامے تب بھی غیر مستحکم تھے۔ شام میں آزادی سے کچھ سال پہلے دیکھیں تو ملک اندرونی عدم استحکام اور فوجی بغاوت سے گونج رہا تھا۔ 1940 سے لے کر 1960 تک شام میں کم سے کم 7 مرتبہ بغاوتیں ہو چکی تھیں اور پولیٹیکل لیڈرشپ کافی بار چینج ہوتی رہی ہے۔ 1963 میں بچ پارٹی پاور میں آئی، جو کہ اب تک شام میں مین پارٹی رہی ہے۔ بچ پارٹی کا نظریہ عرب سوشلزم، پین ایریزم اور سیکولرزم تھا۔ شام کی سیاست میں ایک اہم موڑ تب آتا ہے جب جنرل حافظ اسد نے مڈل ایسٹ کی سب سے پاورفل ریاست کو اپنے کنٹرول میں لیا تھا۔ اسد نے شام کو ایک امرانہ ریاست بنانے میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگائی، جہاں سیاسی مخالفین کو کچل دیا گیا اور ملٹری کے قانون کو لاگو کر دیا گیا۔ حافظ الاسد نے شام کو ایک مضبوط مرکزی ریاست بنا دیا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اور سیاسی جبر بھی تابڑ توڑ طریقے سے بڑھ گیا تھا۔ 1982 میں حافظ الاسد پر ہامہ میسکر کا الزام لگایا جاتا ہے، جس میں سرکار نے اپنی ہی رہائشوں کے بھرے ہوئے شہر کو دفنا دیا تھا۔ صرف اپوزیشن کی آواز کو دبانے کے لیے 20,000 سے زیادہ لوگوں کو مار دیا گیا تھا۔ اسد فیملی نے جب پاور میں اپنی جگہ بنائی، اس کے بعد سے شام میں ایک لمبی سیاسی استحکامت تو آئی، لیکن استحکامت کا جو خمیازہ تھا وہ کافی زیادہ تھا۔ حافظ اسد کی موت کے بعد سن 2000 میں ان کے بیٹے بشار الاسد نے شام کی صدارت سنبھالی۔ اسد بنیادی طور پر ایک ڈاکٹر تھے۔ ان سے یہ امید لگائی گئی تھی کہ یہ ایک ماڈرن اور اصلاح پسند رہنما بنے گے، لیکن بشار الاسد اپوزیشن کو خاموش کرنے میں اپنے باپ سے بھی آگے نکل چکے تھے۔ 2011 میں جب بہت سے ملکوں میں احتجاج چل رہے تھے تو شام میں بھی عوامی غصہ تیز ہونے لگا تھا۔ لوگ چاہتے تھے کہ ایک جمہوری اصلاحات انہیں ملیں، کرپشن ختم ہو جائے اور سیاسی آزادی لوگوں کو ملنی چاہیے۔ یہ کوئی بڑے مطالبات تو تھے نہیں جس سے حکومت کو پاور کا استعمال کرنا پڑے۔ شروع میں یہ احتجاج پرامن بھی تھے، لیکن جب صدر بشار الاسد نے ان پرامن مظاہرین کو شفاق قوت کے ذریعے کچلنا شروع کیا تو یہ احتجاج پرتشدد اپوزیشن کے احتجاج میں بدل گئے۔ گورنمنٹ فورسز نے کارکنان اور عام شہریوں کو ٹارگٹ کیا، جن میں سینکڑوں نہتے مظاہرین بھی
जहाँ से बेजा हो गए। यहाँ से शुरुआत हुई एक नई खाना जंगी की। 2012 में ये मुजाहरे एक खाना जंगी में बदल रहे थे। इब्तदाई बागी गिरोह जिन्होंने हथियार उठाए थे उन्हें कहा गया फ्री सीरिया आर्मी या FSA। पहले तो ये सारे एक ग्रुप में शामिल थे जो इब्तदाई तौर पर जमहूरी इस्लाह चाहता था, बशर अल असद का राज खत्म करना चाहता था। इसको शाम की आर्मी के डिफेक्टर्स का ग्रुप भी माना जा सकता है, जिसमें जो लीडर थे वो तरक्की पसंद थे, सेकुलर भी थे, शाम में जमहूरियत चाहते थे। तो मामला काफ़ी सादा है, लेकिन जैसे जैसे जंग लंबी होती गई उनके अंदाज अलग अलग ग्रुप्स के अलग अलग नज़रियात और अलग अलग मामलात शुरू हुए। फिर इन ग्रुप्स में इंतहा पसंद ग्रुप्स ने भी जन्म लिया जिनका असर तेज़ी से बढ़ने लगा। इनमें सबसे मुमताज़ ISIS या इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक एंड शाम 2014 के आसपास शाम के कई शहरों पर अपना कंट्रोल संभालते हुए ये पैगाम देती है कि हम एक ताकतवर ग्रुप बन चुके हैं। आपको याद होगा वो दौर जब दिन रात टीवी पर ISIS के काले झंडे दिखते थे। SUV पर बंदूक लहराते हुए मुसल्लह अफराद के दिल दहलाने वाले तस्वीर सामने आती थी। ISIS का बुनियादी मकसद एक खालिस इस्लामी खिलाफत बनाना था और इसलिए उन्होंने खुद को अलग करके शाम में जो सियासी अफरा तफरी चल रही थी उसका खूब फायदा उठाया। ISIS के कंट्रोल में शाम का एक बहुत बड़ा हिस्सा आ गया था और ISIS की कार्रवाइयों से पूरी दुनिया डर चुकी थी। उसके अलावा एक और इंतहा पसंद गिरोह था अल नसरा फ्रंट, जो कि उसामा बिन लादेन के अलकायदा शाम से बना था। यह ग्रुप एक जिहादी एजेंडा के साथ शाम में फाल था। अल नसरा फ्रंट का मकसद भी एक इस्लामिक स्टेट कायम करना था जिसमें जमहूरी इस्लाहात को शामिल करना था। ISIS को काउंटर करने के लिए कुछ मलेशिया भी बनाए गए थे, जिनमें से एक था सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस यानी SDF, जिसे बाद में अमेरिकी फोर्सेस ने भी सपोर्ट किया। इस खाना जंगी से 1 करोड़ से भी ज़्यादा आम शहरियों को बेघर होना पड़ा। इसके अलावा 5 लाख से ज़्यादा लोगों को जानें गंवाना पड़ी। इस तवील तनाज़े में असद ने अपनी फ़ौज के ज़रिए मुखालफिन को टारगेट किया, लेकिन जब ये खाना जंगी शदीद होने लगी, प्रॉब्लम्स ज़्यादा बढ़ने लगे, तो असद ने एक और तरीका अपडेट किया और वो था केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल। 2013 में दमिश्क के मज़ाफ़ात में केमिकल वेपन्स का इस्तेमाल किया गया था, जिससे आलमी झटके बने। यहाँ फिर से अमेरिका सामने आता है और वो असद पर केमिकल वेपन्स इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम लगाता है। अमेरिकी एजेंसीज ये इंकशाफात करके सबको हैरान कर देती हैं कि केमिकल वेपन्स के इस्तेमाल से सैकड़ों मासूम शहरियों की हलाकतें हुई हैं। उस वक्त के अमेरिकी सदर बराक ओबामा मामले को सीरियसली लेते हुए फोर्सेस को डायरेक्ट कर देते हैं। दुनिया भर में शाम पर पाबंदियां, तन्हाई और मजम्मत की कोशिशें की जाती हैं। अमेरिका और यूरोपीय नेशंस ने छुप के असद को गिराने के लिए एक बागी धड़े को भी सपोर्ट किया था, जिसे आज SDF यानी सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस कहते हैं। ये देखते हुए रूस और ईरान, जो कि असद के इत्तेहादी थे, उन्होंने असद को हेल्प करने के लिए अपनी मिलिट्री और माली मदद देना शुरू किया। यहाँ से ग्रेट पावर्स की एंट्री होती है। खेल शाम का, लेकिन पत्ता बहुत सी ताकतों के हाथों में होता है। सबसे ज्यादा पावर का इस्तेमाल रूस करता है। रूस के एयर स्ट्राइक ने बागी फोर्सेस को कमजोर कर दिया था, जो कि असद के कंट्रोल को कायम करने में भारी मददगार साबित हुआ था। रूस इतना चालाक था कि अमन और जंग दोनों ही पत्ते अपने हाथ में थमाए हुए थे। एक तरफ असद हुकूमत को बागियों को कुचलने के लिए वेपन्स फराम करता रहा, तो दूसरी तरफ सफारती लिहाज से दुनिया भर में लॉबिंग करता रहा। रूस ने अमेरिकी सिक्योरिटी काउंसिल में अपने वीटो पावर का इस्तेमाल करके असद को इंटरनेशनल सैंक्शन से बचने का मौका भी दिलवाया। जब रूस ने 2015 में अपनी मिलिट्री मौजूदगी को मुस्तकिल बनाया, तो उसका फोकस न सिर्फ असद को सपोर्ट करना था, बल्कि अमेरिका और यूरोप के ऊपर प्रेशर भी डालना था। शाम में रूसी मुदाखलत एक न्यू जियोपॉलिटिकल ऑर्डर एस्टेब्लिश करने की मंशा से देखना चाहिए। इसके बाद असद हुकूमत को वहां फरोग मिला, तो उन्होंने 2017 और 16 में शाम की जो दूसरे बड़े शहर थे एल्पो और होम्स, उन पर दोबारा राज कायम कर लिया। ये जंग एक टर्निंग पॉइंट साबित हुई, जहां असद का कंट्रोल पूरे मुल्क पर दोबारा कायम हो गया और रूस के डायरेक्ट मिलिट्री सपोर्ट की वजह से उनका राज न सिर्फ बचा, बल्कि अपनी ताकत भी बहाल करवाने में कामयाब हो गया। लेकिन असद के अच्छे दिन भी खत्म होने वाले थे। 2022 में यूक्रेन वार शुरू हो गया और रूस अपनी मिलिट्री हटाने लगा। रूस के एयर स्ट्राइक और अटारली सपोर्ट, जो पहले बाकायदगी से असद के लिए काफ़ी अहम हुआ करती थी, अब आहिस्ता आहिस्ता उसकी तादाद कम होती गई।
روس کے ساتھ ساتھ ایران اسد کو قریب سے سپورٹ کر رہا تھا۔ ایران نے اسد حکومت کو بچانے کے لیے ملٹری ہتھیار، مالی مدد اور بہت کچھ دیا۔ روس کے بعد ایران اسد راج کے لیے سب سے مضبوط بیک اپ تھا، لیکن ایران نے کچھ اور ہی کرنا شروع کر دیا، اور وہ تھا اپنے شیعہ انفلوئنس کو شام کے اندر بھی قائم کیا جائے۔ اب آتے ہیں گریٹ گیم کی دوسری طرف۔ 2011 کے دوران جیسے ہی شام میں احتجاج شروع ہوتے ہیں، امریکہ اپنی حکمت عملی تبدیل کر دیتا ہے اور شام کی اپوزیشن کو پولیٹیکل اور فنانشل سپورٹ دینا شروع کر دیتا ہے۔ امریکہ شامی اپوزیشن کی مدد مواصلات اور میڈیکل کے سامان کی فراہمی کے نام پر بھیجتا ہے۔ یہ فنڈنگ اربوں ڈالرز کی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جنگی ساز و سامان بھی شامل ہوتا ہے۔ امریکی حمایت یافتہ کئی گروپس ایسے بھی تھے جیسے النصر فرنٹ، جو آہستہ آہستہ انتہا پسندی کی طرف چلے گئے۔ امریکہ کئی بار اپنی کلہاڑی کا خود ہی شکار بنتا رہا ہے۔ پھر جب ڈونلڈ ٹرمپ 2017 میں صدر بنے تو انہوں نے اپنی شام سے متعلق پالیسی میں بڑی تبدیلی کی۔ CIA کے ٹرین ریبلز ان سیریا کوڈ آپریشن کو بند کر دیا، جس سے باغی گروپ کو بڑا نقصان ہوا۔ ٹرمپ شام پر اپنا پیسہ اور وقت دونوں ہی برباد نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ چاہتا تھا کہ خانہ جنگی میں امریکہ کا مفاد محدود ہونا چاہیے۔ ٹرمپ امریکہ فرسٹ پالیسی کو اہمیت دینا چاہتا تھا، جیسا کہ وہ اپنی قوم سے الیکشن کے وقت وعدہ بھی کر چکا تھا۔ ٹرمپ کے اس فیصلے کے بعد شام میں ایک نئے پلیئر کی انٹری ہوتی ہے، جسے ترکی کہتے ہیں۔ وہ بھی اپوزیشن کو سپورٹ کر رہا تھا۔ ترکی نے 2016 میں کرد گروپس کو ٹارگٹ کرتے ہوئے ملٹری آپریشن شروع کیے تھے، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ یہ گروپس ترکش سیکیورٹی کے لیے بھی خطرہ بن سکتے ہیں۔ ترکی نے شام کے ناردرن بارڈر ایریاز میں اپنی فورسز بھیجی، جہاں یہ کرد عسکریت پسند فعال تھے۔ ترکی یہاں بہت سے ناموں سے ملٹری آپریشن کرتا ہے اور وہ کردوں کے گڑھ کو نشانہ بناتا ہے۔ یہ آپریشنز نہ صرف ترکی کے سیکیورٹی خدشات کو کم کر رہے تھے، بلکہ ان کرد گروپس کو بھی پیچھے ڈھکیلنے کا کام کر رہے تھے جو کہ امریکی حمایت یافتہ سیرین ڈیموکریٹک فورسز کا حصہ تھے۔ اب اندازہ لگائیں کہ کہاں کہاں تار اور کہاں کہاں جڑی ہوئی ہے۔ اس گلوبل چیس گیم میں ایک پلیئر جو پچھلے 8 سالوں میں مسلسل زمینی فائدہ لے رہا تھا، اچانک ایک ہفتے میں حکومت گر کیسے گئی؟ یہ مقامی فوج کی ناکامی تھی یا اس کے پیچھے پھر سے جیو پولیٹیکل گیم چلا؟ یہ ایک باغیوں کے گروپ کا حملہ بالکل نہیں تھا، یہ ایک اچھی طرح سے مربوط فوجی حملہ تھا جو لوکل اپوزیشن فورسز کے لیے ممکن نہیں ہو سکتا تھا۔ رپورٹس کے مطابق اپوزیشن گروپس کو جدید ہتھیاروں کا سپورٹ مل گیا تھا جو پہلے ان کے پاس نہیں تھا۔ شک کی سوئی اسرائیل اور ترکی کی طرف جاتی ہے، لیکن ابھی آفیشلی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ اسرائیل نے پہلے بھی اسد کے خلاف اپنی فوجی کارروائیاں کی ہوئی ہیں، لیکن پچھلے ہفتوں میں IDF نے اپنی موجودگی شام کے شمالی علاقہ جات میں زیادہ کی ہے۔ یہ قیاس آرائی ہے یا حقیقت، اس سے متعلق بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن کچھ رپورٹس تجویز کرتی ہیں کہ اسرائیل کی ملٹری جو حزب اللہ کو ٹارگٹ کر رہی تھی، انہوں نے اسد کی پوزیشن کو کمزور کیا اور اپوزیشن کو فائدہ اٹھانے کا ایک بہترین موقع فراہم کیا۔ اب بات کرتے ہیں روس کے رول کی۔ 2015 میں تو روس نے اسد کو فل سپورٹ دیا تھا، لیکن یوکرین جنگ شروع ہوتے ہی روس کا دھیان پوری طریقے سے بدل جاتا ہے۔ روس شام میں اپنی فوجی مداخلت اچانک کم کر دیتا ہے اور اپوزیشن فورسز نے اس کا خوب فائدہ اٹھایا تھا۔ روس تو اپنا بوریا بستر باندھ چکا تھا، لیکن شام میں ایک اور پلیئر کی انٹری ہوتی ہے جس کی بات شروع میں کوئی نہیں کر رہا تھا۔ وہ کھلاڑی کوئی اور نہیں تھا بلکہ چین تھا۔ چائنا اچانک شام کے تعمیر نو کے منصوبوں میں بھاری معاشی دلچسپی دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ یہاں بھی حکومت کے بجائے اپوزیشن کو حمایت ملتی ہے۔ چائنا کی پالیسی سادہ سی ہوتی ہے۔ چائنا ہمیشہ کسی بھی جنگ کا حصہ نہیں بنتا، وہ معاشی طور پر دوسرے ممالک میں انویسٹ کرتا ہے، جس سے وہ ہر گورنمنٹ سے فائدہ اٹھاتا رہتا ہے۔ لیکن ایک چیز تو کلیئر ہے کہ اسد حکومت اتنے سال ٹکی اور پھر اتنی جلدی اس کا خاتمہ ہوا، یہ محض فوجی ناکامی نہیں تھی، یہ ایک عمل تھا جس میں گلوبل پاورز نے اپنی لانگ ٹرمز انٹرسٹ کے لیے اثر انداز کو بیلنس کرتے ہوئے ایک ایسا کردار ادا کیا جس سے دنیا کی نیندیں اڑ گئیں۔ جب اسد حکومت اپنی گرنے کی طرف گئی تو دنیا کے سارے جو میجر پلیئرز ہیں اپنے اپنے مقدر کو حاصل کرنے کے لیے اپنے اپنے داؤ پیچ کھیلتے گئے۔ شام میں اب جو ہو رہا ہے، ہم نے اس کا ایک ویژن افغانستان میں 2021 میں دیکھا تھا، جہاں ایک سپر پاور کو طالبان کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ 2021 میں طالبان نے افغانستان کے کابل کو زیادہ مزاحمت کے بغیر ہی حاصل کر لیا تھا، اور اسد کی حکومت میں بھی کچھ اسی طریقے سے غیر متوقع طور پر حکومت ختم ہو جاتی ہے۔ دونوں ہی کیسز میں فارن سپورٹ اور بیرونی کھلاڑیوں کی مداخلت اہم تھی۔ افغانستان میں امریکہ اور نیٹو فورسز کی واپسی کی وجہ سے طالبان اپنی
تحریک کو تیز کر دیتے ہیں۔ امریکہ کی واپسی کے بعد طالبان آرام سے کچھ ہی ہفتوں میں کابل کو حاصل کر لیتے ہیں اور یہی منظر شام میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ اسد حکومت کو سپورٹ دینے والی پاورز جیسے ہی روس، ایران اور حزب اللہ تھوڑی کمزور ہو جاتی ہیں، اچانک جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ شام میں جب اسد کی حکومت گر جاتی ہے تب وہاں جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا جو خطرہ ہوتا ہے، خواتین کے حقوق پر افغانستان کی طرح یہاں بھی نقل مکانی اور انسانی بحران بڑھ جانے کا خطرہ منڈلاتا رہتا ہے۔ تو اب فائنل سوال یہ اٹھتا ہے کہ آگے کیا ہوگا؟ اسد حکومت تو گر چکی، اب کیا باقی گروپس ملک کو چلا پائیں گے؟ ایچ ٹی ایس کے لیڈر ابو محمد جیلانی کہتے ہیں کہ ان کا مقصد ایک ایسی گورنمنٹ بنانا ہے جس میں ادارے ہوں، ایک کونسل ہو اور ان سب کو چننے کا حق عام لوگوں کو ہو۔ امریکہ، ترکی، برطانیہ سب ایچ ٹی ایس کو ایک ٹیرر گروپ کی طرح دیکھتے ہیں اور اسی وجہ سے ان کو عالمی شناختی قانونی حیثیت بنانے میں مشکل ہوگی۔ لیکن جیلانی کا مشن ہے کہ فرقہ پرستی یا نسل تقسیم بڑھانے کی بجائے ایک اسلامک گورنمنٹ بنائی جائے، لیکن بولنے اور کرنے میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ ابھی شام کا فیوچر صاف نہیں ہے۔ اسد حکومت گرنے کے بعد معاشی بحران اور بڑھ جائے گا۔ ابھی آنے والے دنوں میں جیلانی اپنے آپ کو ملک کے صدر کے طور پر سامنے لائیں گے یا نہیں، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے۔ مطلب یہ ہے کہ شام کا نظام ابھی تک چل رہا ہے، لیکن کب تک چلے گا یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ جیلانی کیسے دنیا بھر میں خود کو منواتے ہیں اور کتنے دن تک ٹک پاتے ہیں۔